جب اصول تبدیل کر دیے اللہ کے تعلق کو تبدیل کر دیا تو لازمی طور پر اس سے جو متعلقہ کا چیزیں تھیں وہ بھی چینج ہونا شروع ہو تبدیل ہو گئیں جب تک اللہ سے مراد اللہ کے ساتھ تعلق سے مراد حاکم اور محکومیت والا معاملہ تھا لوگ اللہ کو اپنا حاکم سمجھتے تھے تو خود کو محکوم گمان کرتے تھے جیسے ہی انہوں نے اللہ کو اپنا پرستیدہ قرار دینا شروع کر دیا تو پھر عبادت کا لفظ اس کا معنی بالکل تبدیل ہو کر رہ گیا پھر عبادت سے مفہوم سمجھا جائیں لگ گیا کہ اس کے سامنے چند رسومات کی ادائیگی کر لینا یہ عبادت ہوگی جب تک اللہ کو حاکم مانا تھا اس وقت عبادت کا معنی تھا اپنے آپ کو سامنے والے کی محکومیت میں دے دینا حاکمیت کے اندر اپنے آپ کو محکوم گمان کرنا شروع کر دینا جیسے ہی آپ نے اللہ کو حاکم کے عہدے سے اتار کر ایک پرستیدہ بنایا ویسے ہی عبادت کا معنی تبدیل ہو کر فوراں سے پرستش بن گیا آپ دنیا میں دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے ایک عابد بندے کے بارے میں سب سے پہلے ہمارے خیال میں کیا آتا ہے ایک بزرگ ہستی کے بارے میں ہمارے خیال میں کیا آتا ہے ایک بزرگ ہستی کے بارے میں ہمارے ذہن میں سب سے پہلے جو چیزیں آنا شروع ہوں گی وہ یہ ہوں گی کہ وہ کونہ پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے ایک چند رسومات کی کر لیتا ہے ہاتھ میں اس کی تذبیح ہوتی ہے وہ جس خدا کو جس ٹائٹل سے پکارتا ہے اس خدا کا بار بار اس کی زبان پر تذکرہ آ رہا ہوتا ہے وہ ہر بات کے اندر آپ کی توجہ کو خدا کی طرف مفظول کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کے سر کسی بھی قانون کے سامنے جھکے ہوئے ہوں اس سے اس کو, کو کوئی سروکار نہیں ہوتا اس نے اپنے آپ کو کسی کا بھی تابع بنایا ہوا ہو کسی بھی قانون کے سامنے وہ چل رہا ہو کسی بھی قانون کے مطابق زندگی گزارا ہو اس سے اس کو, کو کوئی سروکار نہیں ہوتا اس کو بس یہ ہوتا ہے کہ میری پرستش جو ہے وہ مکمل طریقے سے ہوتی رہے میں اس کی تکمیل کر لوں حاکمیت اس کی اس نے کس کی اختیار کی ہوئی ہے اس سے کس کو کیا سروکار ہے آپ دیکھ لیجئے آج کیا ہو رہا ہے جو اپنے آپ کو بہت نیک سمجھتے ہیں جو اپنے آپ کو بہت مذہبی سمجھتے ہیں وہ کس قانون کے تابع اپنی زندگی گزار رہے ہیں ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے ان کو مقصد ہے تو بس اس سے کہ میرا تعلق میرے خدا کے ساتھ اچھے سے زیادہ اچھے سے اچھا استعبار ہوتا چلا جائے اور میں کامیابی تک پہنچ جاؤں میں نجات حاصل کر لوں کیونکہ عبادت کا مفہوم جو لیا گیا ہے وہ بہت ہی غلط لیا گیا ہے میں پچھلی بات جو پچھلے سیشن کے اندر بھی میں یہ بات کر رہا تھا وہاں پر بھی میں کچھ آیات پیش کرنے کے بعد میں نے بات کو ختم کر دی تھی جب بھی میں نے کہا تھا کہ آپ قرآن کی آیات سے جائزہ لینا شروع کر دیں جب موسیٰ رسول اللہ فرعون کے پاس جاتے ہیں تو فرعون والے کیا کہتے ہیں فقول و چند ہی آیات آپ کو واضح کرتے ہیں کہ قرآن میں یہ بات کا مفہوم ہے کیا فقول انولمن البشرعینی مثلین وقوم ہما لنا آبدون انہوں نے کہا تھا کہ کیا ہم ہمارے ہی طرح کے دو بشارت دینے والے دو انسانوں کو امن دینا شروع کر دیں ان کی بنیاد پر لوگوں کو امن دینا شروع کر دیں یا اس کا ترجمہ آپ یہ کر لیجئے کہ کیا ہم ایمان لے کے آ جائیں ہماری جیسے دو بندوں کے اوپر مسلینہ اور اگلے جملے میں وہ کہتے ہیں وہ قوم ہما لنا آبدون اور اس یہ دونوں بندے ایسے ہیں کہ ان کی قوم ہمارے لیے عابد ہیں اب آپ بتائیے کہ فروغ کی پرستش کیا کرتے تھے وہ لوگ فرعغ کی آگے سجدہ کیا کرتے تھے وہ لوگ فرعون کو وہ اپنا الہ گمانگ کر کے بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے فرعغ کے لیے کوئی رسومات کی ادائیگی کرنی ہوتی تھی کہ مجھے پنج وقتہ اس کے سامنے آتے ماتھے کو ٹیکنا ہے اور فلا چیزیں پڑھنی ہے تاکہ یہ مجھ سے خوش ہو جائے یہ ہرگز ہرگز مطلب نہیں تھا جب انہوں نے کہا وہ لَنَا عَابِدُونَ اس کا مطلب تھا کہ یہ جو قوم ہیں جن قوم سے یہ دونوں تعلق رکھتے ہیں ان دونوں کی قوم تو ہماری محکومیت کے اندر ہے ہمارے قانون کے مطابق اپنی زندگی گزار رہی ہوتی ہے ہماری محکوم قوم ہے یہ کیسے ہم ان دونوں لوگوں پر ایمان لے کے آ جائیں یا کیسے ہم ان دونوں کی بنیاد پر امن فراہم کرنا شروع کر دیں بلکل واضح وہاں پر وقوموہم لنا عابدون کو تجمہ کر کے دیکھ لیجئے وہاں معلوم ہو جائے گا کہ لنا عابدون کا مطلب کیا ہے واضح ہو جائے گا قرآن عبد کا معنی کیا بیان کر رہا ہے کہ محکوم قوم ہماری ہماری محکوم قوم اور ہم ان کے ہی قوم سے نکلے ہوئے دو بندوں کو امن فرام کر دیں یہی تو وہ بات ہے جو موسیٰ رسول اللہ نے فیرون کو کہا تھا وہ تل کا نیا آج تمہارے سامنے میں قوم کو چھٹکارے کا مطالبہ کر رہا ہوں اور تم میرے سامنے جو ہے وہ اپنے احسانات جتلا رہے ہو مجھے بابا کا وادے ہوگی تمہارے ساتھ میں نے ایسا کیا تمہارے ساتھ میں نے ایسا کیا یہ کی نعمتیں تمہیں دی ہیں تو اللہ کہتے ہیں تل کا نعمتن تمن یہ وہ نعمت ہیں جس کا تم مجھ پر احسان جتلا رہے ہو البتہ بنی اس وائل اس کے سہارے تم اب عین با دال کا لفظ ہے اس کی بنیاد پر تم یہ ثابت کرنا چاہتے ہو کہ بنی اسرائیل کو اپنا محکوم بنا لوگے اب بتا کے الفاظ آئے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہاں کوئی بھی یہ ترجمہ نہیں کر سکتا کہ اب بتہ کا مطلب تم ان سے اپنی عبادت کرواؤ گے جو ہمارے ہاں کی جاتی ہے جو مروج مفہوم ہے قرآن واضح طور پر عین با و دال سے یہ وضاحت کر رہا ہے بار بار بیان کر رہا ہے کہ یہ عبادت کا مفہوم حاکمیت ہے صوت القحف میں ایک مقام پر میں پڑھ رہا تھا صوت القحف کے اندر اللہ نے بیان فرمایا ایک جگہ بیان فرمایا ایسے لوگوں کے بارے میں کہ جو اللہ کو اپنا حاکم تسلیم کر کے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں آخری آیت غالباً کہتا ہے ولا یشرق بھی عبادتی ربی ہی احادہ آپ دوبارہ سن لیجیے ولا یشرک بعبتی رب بھی احدہ جو اللہ کو ماننے والا ہے جو اللہ کے مطابق اپنے اعمال استعمال کرنے والا ہے اپنی زندگیوں کو چلانے والا ہے ولا یو شرق بے عبادتی ربی ہی احدہ وہ ہرگز ہرگز بھی اپنے رب کی عبادت میں کسی بھی ایک کو شریک نہ کرے آپ دیکھ لیں یہاں پر عبادت کا لفظ آیا ہے ولا یو شرق بھی عبادت کسی کو بھی شریک نہ کرے اپنے رب کی عبادت میں اور اسی صورت میں شروع میں اللہ نے بیان فرمایا ولا يُشْرِكُ فِي فی حکم ہی آپ دیکھ لیجئے ایک جگہ حکم فرمایا اور ایک جگہ اپنا طرز بیان کر دیا ولا يُشْرِكُ وہ ہرگز ہرگز شریک نہیں کرتا ہے فی حکم ہی احادہ اپنے حکم میں کسی بھی ایک شخص کو کسی بھی ایک کو کسی ایک کو بھی اپنے حکم میں شریک نہیں کرتا ہے اور اسی بات کا حکم اس نے اپنے بندوں کو دیا ہے والا یوشک بھی عبادت غبی احاطہ جب وہ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا ہے تو آپ کا کام کیا ہے کہ وہ بندہ جو اللہ کو اپنا علا مانتا ہے اس کا کام یہ ہے کہ وہ بھی اس کی عبادت میں اپنے رب کی عبادت میں کسی ایک کو شریک نہ کرے اب آپ موازنہ کر لیں کہ وہاں پر عبادت کا لفظ آیا ہے وہاں پر پہلے قرآن نے بیان کیا حکم کا تو حکم کیا ہے کسی کے قانون کے مطابق اپنی زندگی کو گزار لینا کسی کو حاکم اور خود کو محکوم گمان کر لینا یہ ہے عبادت قرآن نے بالکل واضح کر دیا ایک ہی صورت میں ایک جگہ حکم لے آیا اور ایک جگہ عبادت کا لفظ لے کے آ گیا آپ ذرا قرآن کی مختلف مقامات کا جائزہ لے لیجیے انبیاء کی دعوت کیا تھی یا قوم اللہ غیر روح اے میری قوم ربد اللہ اللہ کی حاکمیت کو تسلیم کر لو مالکم من الہ غیروح اور عبادت کے فوراً بعد الہ کا لفظ آیا جس سے واضح ہو جاتا ہے کہ الہ وہ ذات ہوتی ہے کہ جس کی حاکمیت کو تسلیم کر لیا جائے جس کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا جائے جس کے قانون کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا جائے تو جگہ جگہ قرآن نے انبیاء کے تذکرے کی ہیں تو وہاں پر یہی پیغام بنیادی حصہ رکھتا تھا آپ یوسف رسول اللہ کے پیغام کو دیکھ لیجیے اللہ کے نبی تھے سجن کے اندر قید خانے کے اندر کس طریقے سے وہ اپنے ساتھیوں کو دعوت دے رہے تھے کیا کہا تھا انہی اللہ اسما اُن سمئی انتم و ما انضر اللہ بہ من سلطان یہ تمہارے اور تمہارے باپ دادوں کے تمہارے سرداروں کے تمہارے لیڈروں کے تمہارے سرغنوں کے تمہارے بڑوں کے جنہوں نے تمہیں تربیت سے نوازا ہے یہ ان کے رکھے ہوئے نام ہیں سمئی موہا ما انظر اللہ من سلطان اللہ نے اس کے اوپر کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے آپ کسی کو کچھ بھی کہتے رہیں آپ کسی کو دست نگر کہتے رہیں آپ کسی کو دستگیر کہتے رہیں کسی کو کسی بھی لقف سے نواز دیجئے یا آپ کے اپنے ہاتھ میں اللہ نے ان کے بارے میں کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے مانضر اللہ بیا بن سلطان یہ تو بالکل ایسے ہی ہے کہ تھیٹر میں جب کوئی شو چل رہا ہوتا ہے تو کسی کو بادشاہ کہہ دیتے ہیں یا کسی کو وزیر کہہ دیتے ہیں تو اصل میں بادشاہ وزیر نہیں ہوتے ہو وہ فقط وہیں تک کا نام ہوتا جو انہوں نے اس ڈرامے کے اندر اس تھیٹر کے اندر ان کو نوازا ہے اس نام سے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو دستگیر کہنا شروع کر دیں گے تو وہ حقیقت میں دستگیر ہی بن جائیں گے کہ میں نے کہہ دیا دسگیر تو وہ دستگیر ہی ہیں اب انہیں سے مانگیں آپ اور پھر دستگیر کہنے والے ان سے اپنی مرادوں کی امیدیں لگانے والے منتیں مانگ مانگ کر امیدیں لگا کر بیٹھنے والے جب ان مزاروں پہ جاتے ہیں تو یہ اتنا سا بھی غور اور تفکر نہیں کرتے ہیں کہ جن مزاروں پہ آپ جا رہے ہیں جن مندروں پہ آپ جا رہے ہیں وہیں لکھا ہوتا ہے کہ یہ ہے وہ دسگیر یہ ہیں وہ فلا بزرگ یہ ہیں وہ فلا مذہب کے بڑے پیشوا جو آپ کو بہت نوازنے والے ہیں اور نیچے لکھا ہوتا ہے کہ جاتے ہوئے اس چندے کے ڈبے کے اندر پیسے ضرور ڈال کے جائیں کیونکہ یہ زیر تعمیر ہے اور آپ کے ہی مال سے یہ تعمیر ہونے والا ہے پکار کیا ہے دعویٰ کیا ہے اور مطالبہ کیا ہے تو کیا کہا تھا یوسف نبی اللہ نے انہوں نے کہا کہ یہ جو نام ہیں یہ تمہارے اپنے تیار کیے ہوئے ہیں اللہ نے اس پر کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے ان الحکم ولہ حکم حاکمیت قانون صرف اور صرف اللہ کے لیے نہیں ہے کوئی حکم مگر اللہ کے لیے اور آگے لکھا ہوا ہے اسی آیت کی آگے امور اللہ تعبد اللہ اب آپ دیکھ لیجئے پہلے حکم کا لذائم اللہ لیلہ حکم صرف اور صرف اللہ کے لیے امارا اس نے حکم فرمایا ہے اللہ تعبدو اللہ ہو اس نے حکم فرمایا ہے کہ اس کی علاوہ کسی ایک کسی ایک ذات کی بھی تم عبادت نہیں کرو گے اور عبادت کا مطلب کیا ہوا حاکمیت صرف اللہ کی اختیار کرو گے واضح گیا قرآن کی آیت سے بھی کہ حکم اور عبادت عبادت کا مطلب ہوتا ہے کسی کی حاکمیت کو تسلیم کر لینا اس کو حاکم مانگنا اور اس کو اپنے آپ کو محکوم قرار دینا کئی <تصفح> مقامات ہیں قرآن کے جہاں پر آپ اگر جائزہ لیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ہمارے ہاں جو عبادت کا مفہوم ہے وہ اصل معاملہ اللہ کی ذات کے بارے میں وہ غلط گمان ہیں جو ہمارے ہاں پیدا کر دیا گیا ہے کہ وہ آپ کا پرستیدہ ہے اس کی آپ کو ورشپ کرنی ہے نہیں وہ آپ کا حاکم اعلیٰ ہے آپ کو اس کی محکومیت اختیار کرنی ہے قرآن جگہ ایک مقام پہ کہا وما خلقت الجنا ولانسا اللہ علیہ ابھی آپ کسی کو بیان کریں گے نا کہ بھائی عبادتی کا مفہوم یہ ہے تو اس کے سامنے سے پہلا دعویٰ جو آئے گا وہ یہ والی آیات آئے گی وما خلقت الجنا ولنسا اللہ لیا آبدون کہ تمہیں تو اللہ نے صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے وما خلقت الجنا ونسا میں نے نہیں تخلیق کیا ان سول جن کو اللہ مگر لیا صرف اس غرض سے کہ وہ میری عبادت کریں یہ والی آیا سب سے پہلے دلی پیش کی جاتی ہے کہ عبادت کے لیے تو اللہ نے پیدا کیا ہے وہ ایک شعر بھی ہے نا علامہ اقبال کا کہ وہ عبادت کے لیے پیدا کیا ہم نے انسان کو ورنہ نہیں خیر و خواہی کے لیے پیدا کیا انسان کو ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے جو کروں بیان ایسا کوئی شعر بھی ہے بہرحال میرے خیال سے وہ میں غلط بیان کر گیا وہ شعر انسانیت کے سب بھلائی کے بارے میں ہے تو وما خلط الجنا ونسا اللہ لیہ میں نے انس اور جن کو صرف اور صرف لی آتا ہے اس کو لام تعلیل کہتے ہیں یعنی اس کو تخلیق کرنے کا جو مقصد تھا وہ میری عبادت تھی ہمارے ہاں سب سے زیادہ جو عبادت قرار دی جاتی ہے وہ نماز کو اور دیگر مذاہب کے اندر بھی مختلف چیزوں کو عبادت قرار دیا جاتا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس آیات کو آپ سمجھ لیں اس آیات کا مطلب یہ ہے کہ میں نے صرف اور صرف انس سو جن کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے آپ اگر عبادت سے رسومات کی ادائیگی لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے رسومات کی ادائیگی تو کچھ مخصوص اوقات میں کرنے کے بعد فراغت حاصل کر لینی ہے اس آیات میں تو لکھا ہوا ہے کہ میں نے انسان اور ان سول جن ان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو اس آیات کے مطابق تو میری زندگی کا کوئی لمحہ ایسا نہیں ہونا چاہیے جو عبادت سے خالی ہو ورنہ تو میری تخلیق کا جو مطلب ہے مقصد ہے وہ فیل ہو جائے گا وہ غلط ہو جائے گا تو یہ ہونا چاہیے کہ اگر میں اللہ کی عبادت سے مراد یہ مسومات اور پرستش اور مقررہ اوقات کے اندر مخصوص رسومات کی ادائیگی ہی لے رہا ہوں تو مجھے ہر موقع پر بس یہ کرتے ہی چلے جانا ہے تو ایسا تو انسانت سے ممکن ہی نہیں ہے ایسا کیسے ممکن ہوتا ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص نماز کی ادائیگی کر رہا ہے تو صبح سے لے کر رات تک وہ کچھ کام بھی نہ کرے کیونکہ وہ یہ دعویٰ پیش کر دے کہ اللہ نے مجھے صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو میرے نزدیک عبادت یہ ہے تو میں مسلسل یہی کرتا رہوں گا اس آیات کا تو یہی مفہوم ہے اس آیات کا تو یہی مقصد ہے ورنہ پھر آپ کو ماننا پڑے گا کہ عبادت کا مطلب اللہ کے قانون کے مطابق اپنے زندگی کو گزارنا ہے تو پھر آپ کی زندگی کا کوئی حصہ کوئی لمحہ ایسا نہیں رہے گا کہ جس میں آپ اللہ کی حاکمیت سے اپنے آپ کو دور کر لیں جس سے میں نے مثال کہہ دی تھی کہ سورج کی یہ مجال نہیں کہ ایک لمحہ بھی اللہ کے قانون سے اپنے آپ کو دور کر لے قرآن نے یہ جگہ بیان فرمایا اللہ تعبد الشیطان کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرو اب بتائیں قرآن شیطان کی عبادت کی بات بھی کرتا ہے منع بھی کرتا ہے دنیا میں کون سا ایسا مذہب مطلب ہے جہاں پر شیطان کی عبادت کی جا رہی ہے بتائیے شیطانیت کے پیچھے چلنے کی بات تو سمجھ میں آتی ہے لیکن تخریب کاری والے عمل کو اختیار کر لیا جائے جو فساد کے ارتقاب کرنے والے ہیں ان کی بات کو فالو کر لیا جائے ان کے پیچھے پیچھے چلا جائے لیکن شیطان کی عبادت نہیں کی جاتی اس طرح ہمارے ہاں اللہ کی یا خدا کی یا بھگوان کی عبادت کا تصور موجود ہے ایسی پرست شیطان کی کہیں بھی نہیں ہوتی ہے تو اللہ اللہ تعابر شیطان کہہ کیسے رہا ہے اور کیا پیغام دے رہا ہے وہ واضح طور پر یہ پیغام دے رہا ہے کہ شیطان کی عبادت نہ کرنے سے مفہوم اس کے خطوات کی اتباع کرنا اس کے بتائے ہوئے قوانین کے پیچھے پیچھے چلنا یہ ہے شیطان کی عبادت کرنا جسے قرآن ولا تبی و خطوطی سے ایک مقام پہ واضح بھی کر دیا ہے کہ شیطان کی عبادت کرنے سے مفہوم کیا ہے اس کے قدموں کی اس کے بتائے ہوئے پیمانوں کی اس کے قر... آ... تیار کیے ہوئے قوانین کے پیچھے پیچھے چلنا اس کو فالو کرنا یہ شیطان کی عبادت کرنا ہوتا ہے یعنی اس کی حاکمیت کو اختیار کر دینا اختیار کر لینا تو قرآن جگہ جگہ جو عبادت کا لفظ استعمال کیا ہے وہاں پر اس کا پیغام دیا ہوا ہے کہ عبادت کا مفہوم کیا ہے